बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहीम बड़ा रहमान है, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें सच्चाई का रास्ते दिखाए। नाज़रीन किराम, आज हमारा मौजू है हमारा अज़ली दुश्मन भारत। भारत में क्या हो रहा है, भारत में क्या होने वाला है, मोदी सरकार क्यों घबराई हुई है, बौखलाहट क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आपको एक तवातर के साथ आगाह करूँगा, बताऊँगा आपको। लेकिन सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट यही है आपकी कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी राय का इजहार करें, और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा और आपका राब्ता जो है मुस्तकिल बुनियादों पर कायम रहे। बात है भारत। भारत ने 1947 से लेके आज 2021 तक हमें कभी तस्लीम नहीं किया। हुकूमत कांग्रेस की हो या BJP की या किसी और की, इत्तेहादी हुकूमतों, ये 72 सालों ने ये साबित किया कि अज़ली दुश्मन ने हमेशा हमें दुश्मन समझा और हमें नीचा करने के लिए, दिखाने के लिए कुछ ना कुछ हरकत की। 1965 में मार खाई, 1948 में उन्होंने मार खाई हम लोगों से, लेकिन इसके बावजूद वो बाज नहीं आया। क्यों कि 1970-71 में उसकी साजिश कामयाब हो गई, जो बैनुल अक़वामी सतह पर, और हमें उसने दो लख्त कर दिया। अब इसी जोम में है। हालांकि उनकी अफवाज जो है वो परेशान है। वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तानी अफवाज जो है वो दुनिया की एक बेहतरीन फ़ौज है और उससे आपका मुकाबला नहीं हो सकता। लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि वहाँ भूख नंग है, और उनकी अफवाज जो है वो 9 से 10 लाख जो है वो मकबूजा कश्मीर में है, ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर में है, वो जुल्म सितम ढा रही है मुसलमानों पर, कश्मीरियों पर। तो वो जो फ़ौज है वो बाकी हुई है। बहुत से लोग ख़ुदकशी कर चुके हैं, बहुत से लोग ख़ुदकशी करने वाले हैं, और वो ज़हनी तौर पर, नफसियाती तौर पर मरीज़ हैं। उनके कमांडर इन चीफ जो होते हैं, सिपह सालार, वो भी इसी तरह बढ़ के मारते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अफवाज, यानी अफवाज पाकिस्तान और इसके सिपह सालार और इसके कमांडर और ये फ़ौज इतनी तरबियत याफ्ता और इतनी अच्छी है कि दुनिया उसको मानती है। दुनिया में कहीं भी अमन की ज़रूरत पड़ जाए तो हमारे अफवाज को लाजमी वहाँ अमन मिशन का हिस्सा बनाया जाता है। ये हमारी सलाहियतों की वजह है। आज एक दिन पहले सिपह सालार ने कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद एक बार फिर भारत को ललकारा इस बात पे कि झूठी खबरों के साथ तुम हमें फतह नहीं कर सकते, तुम अफवाहें उड़ा के हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हाँ, आँखों में आँखों डालो, हाथ में हाथ डालो, फिर देखेंगे क्या होगा। आप सब कुछ पता है अभिनंदन के साथ क्या किया हमारे फ़िज़ाइया ने। हमारी फ़िज़ाइया हो, हमारी बहरिया हो, हमारी आर्मी हो, बर्री फ़ौज हो, सब माशाल्लाह मुस्तनद लोग वहाँ मौजूद हैं और दुनिया मानती है। हम छोटी फ़ौज रखते हैं, छोटा मुल्क है भारत के मुकाबले में, उनके पास बड़ी फ़ौज है, लेकिन उनके यहाँ लोग हमसे ज़्यादा भूखे मर रहे हैं। बड़ी फ़ौज पे भी लोग इतराज़ कर रहे हैं कि इतनी बड़ी फ़ौज क्यों रखी है। इसलिए रखी है कि उसने कश्मीर पर ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर रखा है। अब क्या है, इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, उस सूरत हाल में ये है कि तकरीबन 65 तंजीमें ऐसी हैं जो काम कर रही हैं, यानी अलहदगी की मुख्तलिफ़ रियासतों में। तो फिर जहाँ इतनी तंजीमें अलहदगी की बात कर रही हूँ, तो उसका मकसद क्या है? उसकी मकसद यही पता लगता है कि वो लोग अपनी हुकूमतों से, अपने हुक्मरानों से मुतमईन नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ कोई ऐसा मसला नहीं। हमारे यहाँ बलूचिस्तान को बड़ा हुआ बनाया जाता है, लेकिन नहीं, वहाँ भी अमन कायम है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम बहैसियत पाकिस्तानी एक आम शहरी की हैसियत से चैलेंज करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदों को भी और दुनिया के मुबस्सरीन को भी कि आएँ, हमारे आज़ाद कश्मीर का भी मुआयना करें, देखें, हमारे बलूचिस्तान का भी मुआयना करें। लेकिन भारत सरकार ये रिस्क नहीं ले सकती, इसलिए कि मकबूजा कश्मीर में जो हालात उसने बनाए हुए हैं, जिस तरह आम शहरियों को उसने कैद खाने में डाल रखा है, उनकी ज़िंदगी जो है अजीरन कर रखी है, वहाँ किस तरह उन मुबस्सरीन को लेके जाएंगे? नहीं जाने देते, वो अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदों को भी नहीं जाने देते। अब इस वक्त जो है मोदी सरकार, पहले उन्होंने शाइनिंग इंडिया की बात की थी और बड़ा पिछले दौर में की, अब वो कुछ और बात करते हैं। असल चीज़ ये है कि वो चाहते हैं चौधराहट। उन्होंने अमेरिका बहादुर का साथ दिया और अफ़गानिस्तान में बहुत इन्वेस्टमेंट की,
اب ان کی عوام پوچھ رہی ہے اس انویسٹمنٹ کا، اس سرمایہ کاری کا فائدہ کیا ہوا؟ یعنی اگر آپ غور کریں تو بھارت اس وقت ٹوٹنے کے دہانے پر ہے. ہمیں تو اس نے نقصان پہنچا دیا تھا 70-71 میں، لیکن اب وہ بات نہیں ہے. پاکستان 70-71 والا نہیں ہے. پاکستان بھی ایک ایٹمی طاقت ہے، اور ایٹمی طاقت سے پھر ایٹمی طاقت کا اگر ٹکراؤ ہوگا تو دنیا میں امن قائم نہیں رہ سکتا، بلکہ اس سے دنیا متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتی. بھارت میں مختلف جو ریاستیں ہیں اس میں تحریکیں چل رہی ہیں، اور آج کل اگر آپ غور کریں تو کسانوں کی جو موومنٹ چل رہی ہے، کسانوں کو جس طرح وہ دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طرح وہ پنجاب کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہاں کیا ہوا؟ کسانوں نے اپنے مطالبات کے حق میں حکومت سے جو مطالبات کیے تو اس میں کیا ہوا؟ ابھی جب احتجاجی ریلی نکلی تو ایک منسٹر کے بچے نے 5-7 جو ہیں وہ مزدور مار دیے، گاڑی اس کے اوپر چڑھا دی، رون دیا اسے. کیا انسانی زندگی اور انسانی حقوق یہی ہوتے ہیں؟ اسی طرح انسانی زندگیوں کا خون کیا جاتا ہے. دنیا کو یہ نظر نہیں آ رہا؟ دوسری جانب آپ یہ دیکھیں کہ پنجاب میں ایک ابھرتا ہوا جو لیڈر تھا وہ سدھو تھا، سابق کرکٹر، لیکن اس نے پاکستان کے سپہ سالار کو جپھی کیا ڈالی. پورے بھارت میں آگ لگی ہوئی ہے بی جے پی کو بھی اور ان کے انتہا پسند جو ہندو تنظیم ہے ان کو بھی، کہ اس نے یہ جپھی ڈال کے اپنی سکھ برادری کے لیے کوریڈور نہیں کھلوایا، بلکہ اسے پاکستان سے روابط بنا لی ان کو. یہ ہے اب جب کسانوں کی حمایت میں وہ لوگ باہر نکلے تو کیا ہوا کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا. سدھو بھی گرفتار اور پرینکا گاندھی جو ہے وہ بھی گرفتار، اور مزید گرفتاریاں بھی جاری ہیں. کسانوں کی بھی گرفتاریاں جاری ہیں، لیکن کسانوں نے کہا ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، اور بوکھلاہٹ کا شکار ہے مودی سرکار، اور ان کو نظر نہیں آ رہا کہ اس کا حل کیا ڈھونڈے. انہیں لداخ میں بھی کی تھی، لداخ میں بھی انہیں مار پڑی. افغانستان میں سرمایہ کاری کی، وہاں بھی انہیں مار پڑی. چین سے بھی وہ ڈر رہے ہیں، لیکن پاکستان کو آنکھیں دکھا کر صرف دنیا کو مطمئن کرنا چاہتے ہیں اور اپنی عوام کو مطمئن کرنا چاہتے ہیں کہ حالات وہ نہیں جو آپ لوگ سمجھ رہے ہیں. لیکن حقیقت یہی ہے کہ بھارت میں اس وقت جو انارکی کی فضا جو پھیلی ہوئی ہے، نہ وہاں کرونا قابو آ سکا، نہ وہاں صحت کے معاملات درست کیے، نہ وہاں روزگار کے معاملات ٹھیک ہو سکے، نہ ہی مستقبل میں کوئی ایسا لگ رہا ہے کہ ایسا ہو جائے گا. تو مودی کی ناکامی جو ہے وہ ان کو رات کو سونے نہیں دے رہی. اس نے نیندیں حرام کر دی ہیں، اور اب ان کا میڈیا بھی ان سے پوچھ رہا ہے کہ آخر افغانستان میں آپ نے کیا جیتا، کیا ہارا، ذرا بتائیں تو صحیح حساب دیں. جتنا آپ نے سرمایہ کاری وہاں کی اس کا رزلٹ کیا ملا؟ امریکہ نے آپ کو کیا دیا؟ اور آپ امریکہ کے پٹھو کیوں بنے تھے؟ آپ نے ظلم و ستم میں ساتھ کیوں دیا؟ یہ وہ سوالات ہیں جس کے جوابات مودی کے پاس نہیں ہیں، نہ ان کی سرکار کے پاس ہیں. جی ہاں، کوئی جوابات ان کے پاس نہیں ہیں. سرکاری سطح پر یا اقوام متحدہ میں جا کے کوئی بات کریں یا کسی اور پلیٹ فارم پہ بات کریں. آپ کو پتہ ہے نا کہ شنگھائی کانفرنس میں مودی صاحب نہیں کہتے. کیوں نہیں کہتے؟ وہاں عمران خان کا آمنا سامنا ہونا تھا، وہاں دنیا کے لیڈروں نے ان سے پوچھنا تھا کہ شنگھائی کانفرنس کے جو مندوبین تھے انہیں نے پوچھنا تھا کہ بھارت میں کشمیر کا ظلم ختم ہو گیا. ان کے پاس جواب نہیں تھا، لہٰذا انہیں نے ویڈیو لنک پر گفتگو کر لی. اب معاملات اس سے آگے بڑھ رہے ہیں. دنیا کشمیر کا معاملہ بھی دیکھ رہی ہے اور دنیا بھارت کے اندرونی معاملات بھی دیکھ رہی ہے. یقینی بات ہے کہ کسی بھی ملک کے اندرونی معاملات میں ہماری مداخلت نہیں بنتی، بحیثیت حکومت، بحیثیت شہری ہماری نہیں بنتی. لیکن جب ہم پہ بار بار الزامات لگائے جائیں گے، جب ہمارے اندرونی معاملات کو چھیڑا جائے گا، جب افواہیں اڑائی جائیں گی، تو پھر زندہ قوم تو وہی ہوتی ہے جو اس کا جواب دے اور منہ توڑ جواب دے. سرحدی معاہدہ ہوا کہ شرانگیزی نہیں کریں گے، اس میں بھی یہی ہے کہ بھارتی سرکار شرانگیزی کر کے اپنے قوم کو مطمئن کرتی ہے کہ بھارت کے مقابلے میں پاکستان چھوٹا ملک ہونے کے باوجود وہ ہمیشہ بھارت کو للکارتا رہتا ہے اور وہ سرحدی خلاف ورزیاں کرتا ہے. حالانکہ پاکستان ہمیشہ جواب دیتا ہے. ابھی نندن کا واقعہ ہے، قید کیا انٹرنیشنل رولز کے مطابق، ہم نے چھوڑ بھی دیا، لیکن معاملات کیا ہیں؟ جب زندہ کو پکڑا جاتا ہے چھوڑ دیا جاتا ہے کہ رولز ہیں، ہم قواعد و ضوابط کے قائل ہیں. لیکن ہمارے فضائیہ کے جوانوں نے، ہمارے شاہینوں نے یہ بات ثابت کر دی کہ ہم سو نہیں رہے، ہم جاگ رہے ہیں. اسی طرح بری فوج کا بھی ہے کہ اگر کسی نے بھی ہماری طرف دیکھا میلی آنکھ سے تو اس کو منہ توڑ جواب ملے گا، اور جہاں جہاں یہ جھڑپیں کرتے ہیں وہاں ان کا بڑا نقصان ہوتا ہے. اور اسی طرح
بحریہ کا بھی حال ہے کہ بحریہ میں سمندری حدود سے بھی انہیں خلاف ورزی کی اور ان کو پھر اس کا جواب ملا اور پھر یہ بھاگ گئے. تو الحمدللہ پاکستان کا جو دفاع ہے وہ بڑا مضبوط ہے، بڑے مضبوط ہاتھوں میں ہے. اور سپہ سالار نے کور کمانڈر کے بعد جو ایک اسپیچ کی، جو تقریر کی، اس میں واضح پیغام اس نے اپنے ازلی دشمن بھارت اور بھارتی سرکار کو دے دیا. اب بھارتی میڈیا جو ہے وہ زخمی حالت میں سوال و جواب کر رہا ہے اپنی حکومت پر. تو اب دیں جواب، مودی جواب دیں، مودی سرکار جواب دیں. ان کے پاس کوئی جواب نہیں، اس لیے کہ علیحدگی کی تنظیمیں چل رہی، ساری دنیا کو پتہ ہے، ان کے اپنے لوگوں کو پتہ ہے. لہٰذا اب بھارت بکھرنے کو ہے. شائننگ انڈیا کا خواب جو ہے وہ ادھورا رہ جائے گا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور عنوان کے ساتھ، ایک اور خبر کے ساتھ یا موضوع کے ساتھ. تو آپ سے ایک ہی درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہمارا اور آپ کا رشتہ مضبوط ہو جائے. سلامت رہیں. اللہ نگہبان.